بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، من وجهک المنیر لقد نور القمر، لا یمکن الصناء کما کان حقہ بعد از خدا، بزرگ توئی قصہ مختصر، مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، بس وہی میری زندگانی ہے۔ نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد اسیاں میری مسترد ہو گئی، مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ ہر دل کا اجالا کون محمد، ہر دل کا اجالا کون محمد، ہر آنکھ کا تارا کون حسین، ہر دل کا اجالا کون محمد، ہر آنکھ کا تارا کون حسین، تمہید تجلی کون محمد، انجام نظارہ کون حسین، مختار شفاعت کون محمد، بخشش کا سہارا کون حسین، خالق کا دلارا کون محمد، مخلوق کا پیارا کون حسین، امت کی شکستہ کشتی کو طوفان کی زد سے بچ بچ کر، امت کی شکستہ کشتی کو طوفان کی زد سے بچ بچ کر، لاتا ہے کنارے کون محمد، دیتا ہے سہارا کون حسین، لاتا ہے کنارے کون محمد، دیتا ہے سہارا کون حسین۔ اور حاصل کلام کہ میدان ہزاروں فتح کیے، کیا کچھ نہ کیا امت کے لیے، میدان ہزاروں فتح کیے، کیا کچھ نہ کیا امت کے لیے، غم سہ کے نہ بھٹکا کون محمد، سر دے کے نہ ہارا کون حسین، غم سہ کے نہ بھٹکا کون محمد، سر دے کے نہ ہارا کون حسین۔ اور تقدیر بھی ان کے قبضے میں، تدبیر بھی ان کے قابو میں، برسا گیا رحمت کون محمد، بے آب سدھارا کون حسین۔ ہر لہجہ ہے دل میں یاد ان کی، ہر آن ہے لب پر ذکر ان کا، ہر غم کا مداوا کون محمد، ہر غم کا چارہ کون حسین۔ اور عقبہ بھی منور اپنے لیے، دنیا بھی منور اپنے لیے، عقبہ بھی منور اپنے لیے، دنیا بھی منور اپنے لیے، عقبہ کا سہارا کون محمد، دنیا کا سہارا کون حسین۔ تمہید تجلی کون محمد، انجام نظارہ کون حسین۔